أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. اس اجلاس کے معزز صدر ہمارے محترم ساتھی فضیلۃ الشیخ طارق سوداگر مدنی حفظہ اللہ، اسٹیج پر بیٹھے ہوئے ہمارے دیگر علماء کرام، مجلس میں موجود صوبائی جمعیت اور ضلعی جمعیت کے محترم ذمہ داران، مسجد خلیل اللہ کے مؤقر ذمہ داران، معزز شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام، اس اجلاس کے اس آخری خطاب میں مجھے آپ کے سامنے گفتگو کرنی ہے، اور میرا موضوع ہے تجارت و کاروبار کے چند اہم شرعی اصول. حالات کے تناظر میں مجھے یہ موضوع دیا گیا ہے، حالات کے تناظر میں میں نے یہ موضوع لیا ہے. میری گفتگو کو اس نقطۂ نظر سے نہ دیکھا جائے کہ یہ کسی کی تائید میں ہو رہی ہے یا کسی کی مخالفت میں ہو رہی ہے. حالات جن حالات سے کبھی ہم قریب میں گزرے ہیں، خصوصاً آپ کا یہ محلہ آٹھی نگر، پچھلے چند سالوں میں ہمارے شہر بنگلور میں انویسٹمنٹ کی کمپنیاں اچانک نمودار ہوئیں، ایسے نمودار ہوئیں جیسے زمین سے پودے اگتے ہیں. گلی گلی کمپنیاں، آج کسی گلی میں ایک کمپنی، کل کسی گلی میں ایک اور کمپنی، پرسوں کسی اور گلی میں ایک کمپنی، ایک سلسلہ ہر آئے دن ایک نئی کمپنی کا نام سننے کو ملتا، اور کوئی اپنے آپ کو ایک بڑے تاجر کے روپ میں پیش کرتا. اب صورتحال یہ ہے کہ دو تین سال کے اس قلیل سے عرصے میں خود بھی ڈوبی اور پوری امت کا، پوری قوم کی معیشت کا بیڑا انہوں نے غرق کر دیا. ہمارے لیے اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ جو کچھ ہوا اس سے سبق حاصل کریں، تاکہ جو ٹھوکر ہم نے ایک مرتبہ کھائی ہے وہ ٹھوکر آئندہ ہمیں نہ لگے. اسی لیے یہ موضوع ہمیں دیا گیا ہے، اور میں اس موضوع پر اس حیثیت سے روشنی ڈالنے جا رہا ہوں کہ شریعت نے تجارت و کاروبار کے حوالے سے کیا قوانین پیش کیے ہیں، کیا اصول بتائے ہیں، ہم نے کہاں تک ان اصولوں کو فالو کیا ہے، کہاں تک ان قوانین کو ہم نے اپنایا، کیوں ہم نے یہ ٹھوکر کھائی، کیوں یہ اس نقصان سے ہم دوچار ہوئے. موضوع تو بڑا طویل ہے، اس لیے کہ تجارت و کاروبار کے جو اصول ہیں شریعت میں بہت ہیں. میں انشاءاللہ تعالی چند نمایاں اور کچھ ضروری باتیں اپنے محدود وقت میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلی بات، تجارت اسلام میں اس کی بڑی اہمیت ہے، کاروبار کی بڑی اہمیت ہے، اور اس سے بڑی بات کیا ہے کہ پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ آپ اپنی جگہ ایک کامیاب تاجر تھے. شریعت نے، اگر آپ کتاب و سنت کا مطالعہ کریں گے، تجارت کے حوالے سے بڑی بشارتیں بھی سنائی ہیں اور تجارت کے حوالے سے بڑی وعیدیں بھی سنائی ہیں. تجارت اگر ایمانداری سے ہو، دیانتداری سے ہو، امانتداری سے ہو، راست بازی سے ہو، سچائی سے ہو، تو ایسے تاجر کے حق میں بڑی بشارتیں ہیں. اور ایسے تاجر کے حق میں فرمایا گیا کہ جیسے تمہاری نماز تمہیں جنتی بناتی ہے، تمہارا روزہ تمہیں جنتی بناتا ہے، اسی طرح سے مارکیٹ میں ہونے والا تمہارا بزنس بھی تمہیں جنتی بناتا ہے.
اور نہ صرف جنت ہی بناتا ہے، جنت میں تمہیں انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کی رفاقت نصیب کرتا ہے، اس لیے کہ تم نے کاروبار میں سچ بولا، اس لیے کہ تم نے کاروبار میں وعدوں کو نبھایا، اس لیے کہ تم نے کاروبار میں دھوکا نہیں دیا۔ آپ نے فرمایا التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء، وہ تاجر جو سچ بولتا ہے، امانت داری سے سارے بزنس کرتا ہے، امانت داری سے پیسے کو ایک امانت کے طور پہ یوز کرتا ہے، کل روز قیامت وہ انبیاء کے ساتھ ہوگا، صدیقین کے ساتھ ہوگا، شہداء کے ساتھ ہوگا، جنت تو ملے گی، جنت کے اعلیٰ مراتب، انبیاء کا مقام، صدیقین کا مقام، شہداء کا مقام۔ لیکن اگر کاروبار اور تجارت جھوٹ جھوٹ سے ہو، دھوکہ ہو، فریب ہو، وعدہ خلافی ہو، نفاق ہو، بدنیتی ہو، تو پھر پیارے نبی فرماتے ہیں، مسند احمد کی روایت ہے، التجار هم الفجار، آپ نے فرمایا کہ یہ تاجر یہی سب سے بڑے فاجر ہیں، یہ جو تاجر ہیں یہ فاجر ہیں، یہی سب سے بڑے خطاکار ہیں، یہی سب سے بڑے گنہگار ہیں۔ صحابہ نے پوچھا اولیس قد احل اللہ البیع یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی تاجر فاجر کیوں ہیں؟ اللہ کے نبی تاجر عاصی اور گنہگار کیوں ہیں؟ اللہ کے نبی کیا بزنس حلال نہیں ہے کیا؟ آپ نے فرمایا بزنس حلال ضرور ہے، لیکن یہ بات کرتے ہیں تو جھوٹ بولتے ہیں اور جھوٹی قسمیں کھا کے گناہ کرتے ہیں، گنہگار ہوتے ہیں۔ بہرحال وعیدیں بھی بہت آئی ہیں بدنیتی کی صورت میں، اور بشارتیں بھی بڑی سنائی گئی ہیں اگر کوئی نیک نیتی اور ایمانداری سے کاروبار کرے۔ دیکھیے بزنس کے سلسلے میں شریعت کی تعلیمات کو اگر ہم مد نظر رکھیں، کچھ اصول ہمیں معلوم ہوتے ہیں جس پر شرعی تجارت قائم ہوتی ہے، اور ان اصولوں کی روشنی میں شرعی کاروبار آگے بڑھتا ہے۔ اس میں سب سے پہلا اصول یہ، شریعت نے تجارت کے حوالے سے جو احکامات دیے ہیں اس میں سے ایک بڑا حکم یہ، لا ضرر ولا ضرار، کہ کوئی بھی کاروبار کرنے والا، تجارت کرنے والا اس اصول کو سامنے رکھ کر چلے، نہ میں اپنا نقصان کروں نہ سامنے والے کا نقصان کروں، بیچنے والا اسی ذہن کو لے کر بیچے، نہ میرا نقصان ہو نہ میں خریدنے والے کا نقصان کروں، خریدنے والا اسی ذہن سے خریدے، نہ میں اپنا نقصان کروں اور نہ ہی بیچارے بیچنے والے کا نقصان کروں۔ بالفاظ دیگر شریعت یہ کہتی ہے خود بھی جیو اور دوسروں کو بھی جلاؤ، خود بھی جیو اور دوسروں کو بھی جینے کا موقع دو، کسی مجبور کی مجبوری کا استحصال نہ کرو، تمہارا کاروبار نصح و خیر خواہی کے جذبات پر مبنی ہونا چاہیے۔ لا ضرر ولا ضرار کی یہ تعلیم کب ہماری عملی زندگی میں آئے گی؟ جب ہمارے اندر نصح و خیر خواہی ہو۔ کیسی نصح و خیر خواہی؟ ہمارا معاملہ کیا ہے؟ اگر کسی اچھی چیز کو، مہنگی چیز کو، سامنے والا بیچارہ بھولا بھالا تھا، نا تجربے کار تھا، ہم نے کافی کم قیمت میں اگر لے لیا، اس کا نقصان کر کے ہم بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہم نے بڑی چالاکی کر لی کہ اتنی مہنگی اور اتنی اچھی چیز کو ہم اتنے سستے داموں خرید لائے۔ چیز اگر حق رکھتی ہے قیمت کا، قیمت دو، جیسے آپ کو جینے کا حق ہے اسے بھی تو جینا ہے۔ صحابی رسول جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ کا یہ کردار تاریخ میں اپنی مثال آپ ہے۔ ان کے غلام کو انہوں نے گھوڑا خریدنے بھیجا، غلام گھوڑا خرید کے لایا، پوچھا کتنے میں خرید کے لاؤ؟ کہا 300 درہم میں۔ حضرت جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ نے کہا اتنا نفیس گھوڑا، اتنا عمدہ گھوڑا، اتنا صحت مند گھوڑا، اور صرف 300 درہم میں؟ کون بے وقوف ہے جو جس نے اپنا اتنا نقصان کر لیا ہے؟ اپنے غلام سے کہا چلو مارکیٹ بتاؤ، مارکیٹ لے چلو۔ مارکیٹ گئے اور اس بائے کو پکڑا جس نے کہ بھیجا تھا، کہا اللہ کے بندے اتنا نفیس گھوڑا، اتنا عمدہ گھوڑا 300 درہم میں تو نے بیچ ڈالا اور اپنا اتنا نقصان کر لیا، اور آپ کو معلوم ہے قیمت بڑھا کر حضرت جریر نے کتنی عطا کی؟ 800 درہم دی ان کو، اور 500 درہم دیے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ خامخواہ دو، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں جہاں چیز وہ قیمت رکھتی ہے، وہ عمدگی اس کے اندر ہو اور قیمت ہے اس چیز کی، تو پھر جہاں ہم اپنا بھلا سوچتے ہیں سامنے والے کا بھی بھلا سوچنا چاہیے۔ یہ پہلا اصول ہے کہ تجارت کرتے ہوئے، کاروبار کرتے ہوئے، نہ اپنا نقصان کرو نہ سامنے والے کا نقصان کرو۔ دوسرا اصول یہ، شریعت نے تجارت اور کاروبار کے سلسلے میں ایک بات یہ، فرد کی مصلحت کے مقابلے میں اجتماعیت کی مصلحت مقدم ہے۔
ایک شخص کے فائدے کے مقابلے میں کمیونٹی، سماج، معاشرہ اور قوم کا فائدہ مقدم ہونا چاہیے، ایسا نہیں ایک شخص کے فائدے کے لیے پوری قوم کا استحصال کیا جا رہا، ایک شخص کی بھلائی کے لیے پوری قوم کو ستایا جا رہا، یہ شریعت کی نظروں میں بالکل ناجائز ہے۔ احتکار بول دیں اصطلاح ہے، کیا ہے احتکار؟ میرے پاس فرض کرو میں تاجر ہوں اور میرے پاس کوئی اناج ہے، کوئی غلہ ہے، کوئی ایسا آئٹم ہے کہ سماج کو ضرورت ہے اس آئٹم کی، اور میں یہ اور یہ آئٹم میرے سوا کسی کے پاس نہیں ہے، فرض کرو اگر میں مارکیٹ میں لاؤں گا تو لوگوں کو یہ چیز ملے گی، اگر میں مارکیٹ میں نہ لاؤں لوگوں کو یہ چیز نہیں ملے گی۔ اب میں یہ سوچ کر اب اس چیز کی قیمت بہت سستی ہے، مہنگی ہونے کے بعد بیچیں گے، میں اسٹور کر کے رکھ لیتا ہوں، ضرورت کے وقت مارکیٹ میں وہ چیز نہیں آ رہی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں بہت بڑی غلطی کر رہا ہوں، بہت بڑا گناہ کر رہا ہوں، ایک ایسی چیز جس کی ضرورت سماج کو ہے، معاشرے کو ہے، انسانوں کو ہے، مارکیٹ میں وہ اس وقت آنی چاہیے، میں اسے مارکیٹ میں نہیں اتار رہا ہوں، اور اپنے فائدے کے لیے آج اتاروں گا تو کم فائدہ ہوگا، چھ مہینے بعد مارکیٹ میں لاؤں گا تو مجھے خوب فائدہ ہوگا، میں اسٹور کر کے رکھ لیتا ہوں۔ آپ نے فرمایا لا یحتکر الا خاطئ، گنہگار ہے وہ شخص جو کہ احتکار کرے اور ذخیرہ اندوزی کر کے رکھے۔ فرد کی مصلحت پر اجتماعیت کی مصلحت مقدم ہے۔ اسی طرح سے حضرات دھوکا، شریعت نے کہا تجارت کاروبار میں دھوکہ نہیں ہونا چاہیے، دھوکہ نہیں ہونا چاہیے، دھوکے کا کاروبار، تجارت کا کاروبار یہ مومن کا کاروبار نہیں، یہ مسلمان کا کاروبار نہیں۔ دھوکے کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک ہے میں کاروباری ہوں، میں تاجر ہوں، میری نیت خود خراب ہے، میری نیت خود دھوکہ دینے کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا مارکیٹ میں، دیکھا ایک صاحب بزنس کر رہے ہیں، کاروبار کر رہے ہیں، اناج بیچ رہے ہیں، آسمان سے آنے والی وحی نے بتا دیا اناج کا یہ جو ڈھیر ہے آپ کے سامنے اس میں کچھ خلل ہے، اوپر دیکھا سوکھا سوکھا اناج ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ڈھیر میں ہاتھ ڈالا، اندر بھیگا بھیگا اناج، آپ نے فرمایا کیا کر رہے ہو یہ، اوپر سوکھا سوکھا اناج اور اندر بھیگا بھیگا اناج؟ کہا نہیں اللہ کے نبی، رات بارش ہو گئی تھی، بارش میں غلہ بھیگ گیا تھا۔ آپ نے کہا اگر غلہ بھیگ گیا تھا اس بھیگے اناج کو اوپر کیوں نہیں رکھا، اوپر سوکھا رکھے ہو، نیچے بھیگا رکھے ہو؟ مطلب یہ ہوا کاروبار میں انسان کے دو چہرے نہیں ہونے چاہیے، کاروبار میں انسان کے دو چہرے نہیں ہونے چاہیے، پیسہ لیتے ہوئے ایک چہرہ، دیتے ہوئے ایک چہرہ، پیسہ لیتے ہوئے ایک رویہ، دیتے ہوئے ایک رویہ، پیسہ لیتے ہوئے ایک سلوک، دیتے ہوئے الگ سلوک، پیسہ لیتے ہوئے ایک مزاج، دیتے ہوئے الگ مزاج، پیسہ لیتے ہوئے ایک کیریکٹر، پیسہ دیتے ہوئے ایک کیریکٹر، انسان کے کبھی دو چہرے نہیں ہونے چاہیے۔ آپ نے فرمایا من غشنا فلیس منا، جو ہمیں دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں ہو سکتا، وہ ایک مثالی اور آئیڈیل مسلمان نہیں ہو سکتا۔ ایک ہوتا ہے دھوکہ خود کاروباری اور تاجر کی نیت میں ہو دھوکہ دینا، ایک ہوتا ہے کہ کاروبار اور تاجر کی نیت تو دھوکہ دینے کی نہیں ہوتی لیکن بزنس میں دھوکہ ہوتا ہے۔ جو بزنس وہ کر رہا ہے، جو کاروبار وہ کر رہا ہے، بھلے سے کتنی ایمانداری کیوں نہ ہو، شریعت کہتی ہے جو رسک، انتہائی رسک کے جو بزنس ہیں، جہاں سارا سرمایہ ڈوبنے کے چانسز ہوتے ہیں، ایسے رسکی بزنس کرنے کی شریعت اجازت نہیں دیتی۔ دھوکہ جہاں ہوتا ہے، دیکھیے دھوکے کی مثال کیسے، میں فرض کرو آپ آم کے کاروباری ہیں، آپ کے پاس آم کا باغیچہ ہے، شریعت کا اصول کیا ہے معلوم، پھلوں کے سلسلے میں وہ کوئی بھی پھل کیوں نہ ہو، اگر آپ پھلوں کا باغیچہ رکھتے ہیں اور آپ اپنے باغیچے کے پھل بیچنا چاہتے ہیں، شریعت کا قانون یہ ہے کہ محنت کرو، جب درخت میں پھل لگ جائے، پھول لگ جائے، پھول پھل کی شکل اختیار کر لیں، پھل آ جائے، اس کے بعد آپ کسی کو بھی بیچو، وہ دیکھ رہا ہے درخت میں پھل لگے ہوئے ہیں، کتنی فصل ہوگی سب اس کو اندازہ ہے، اب بیچو، سودا کرو، ہاں یہ پوری فصل میں 10 لاکھ میں تمہیں دے رہا ہوں۔ پھل کے پیدا ہونے سے پہلے فصل کو بیچنا، جس کو اہل علم نے بیع الثمر قبل بدو الصلاح، حدیث میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھل پیدا ہونے سے پہلے، ابھی پندا بھی نہیں ہے یا صرف پھول لگے ہیں اور فصل کو میں بیچ دے رہا ہوں، میرے پاس باغیچہ ہے، آم کا باغیچہ ہے، میں 3 سال کی فصلیں آج بیچ رہا ہوں آپ سے، میں کہہ رہا ہوں 3 سال کی فصلیں 20 لاکھ میں لے جاؤ،
20 लाख में ले जाओ। आपने मुझे 20 लाख दे दिए और 3 साल की जो 3 फसलें आएंगी अब वो आपकी होंगी। अब इसमें क्या होगा, देखो धोखे का बड़ा इम्कान है। किसके हक में धोखा? मेरे हक में भी वो धोखा हो सकता है जो कि बाग का मालिक हो, आपके हक में भी वो धोखा हो सकता है जो कि खरीदार और मुश्तरी हैं। मेरे हक में धोखा ऐसे होगा, मैंने ये 3 साल की 3 फसलें 20 लाख में दे दी आपको, और जब देख रहा हूं तो पहले ही साल इतनी शानदार फसल आई, इतनी कीमत मिली कि पहले ही साल आपने 40 लाख कमा लिए और बाकी दूसरे तीसरे साल की आमदनी मजीद बोनस। मेरा दिल जो है जलता है कि कितना बड़ा धोखा मैं खा गया कि ये शख्स तो करोड़ रुपए कमा लिया और मैं सिर्फ 20 लाख में दे दिया। और कभी ऐसा होता है कि ये धोखा आपके साथ होता, 20 लाख देकर आपने मेरे बगीचा, मेरा 3 साल के लिए मेरे बगीचे की फसलें खरीदी और हुआ ये बारिशें नहीं हुई, आफतें आ गई, 3 साल में मुश्किल से 20 लाख की भी आमदनी आपको नहीं हुई। मेहनत किए, सब किए और 3 साल की मेहनत के बावजूद 20 लाख की आमदनी भी नहीं हुई, कितना बड़ा नुकसान आपका है। धोखा जिस बै में हो, धोखे की जो भी बै, शरीयत कहती है कि मना। देखिए जमाने जाहिलियत में आप फर्ज करो कि आपके पास मछली है, तालाब है, तालाब आपका है, तालाब में मछली आपने पाली हैं और आप कह रहे हैं कि मैं इस तालाब में मौजूद मछलियों को 10 लाख में बेच रहा हूँ, 5 लाख में बेच रहा हूँ, चाहे कीमत जो भी कह ले। शरीयत कहती है नाजायज है ये कारोबार। क्या है कारोबार? तालाब है, तालाब में मछलियां भी हैं, मैं मालिक हूं उसका, तालाब का भी मालिक हूं, मछली का भी मालिक हूं, और मैं आपसे कहता हूं 5 लाख में ले लो। शरीयत कहती नाजायज है कारोबार। क्यों नाजायज है मालूम? शरीयत कहती है पहले मछली पकड़ो, पहले मछली पकड़ के दिखाओ कैसी मछली है, कितनी मिकदार में है, कितनी तादाद में है, ताकि वो पूरी तरह मुतमईन हो जाए खरीदार, उसके बाद आप सौदा करो। हाँ, तालाब में मछली है, मिकदार नहीं मालूम, उसकी औसाफ नहीं मालूम, उसका साइज नहीं मालूम, मैं कहता हूं कि तालाब में जो मछली है 5 लाख में ले लो। शरीयत कहती नाजायज है कारोबार। दूध है मसलन, थनों में है, बकरियां हैं मसलन, बकरियों के थन भरे हुए हैं, मैं कहता हूं ये मेरी बकरियां हैं और इन बकरियों के थन में जो दूध रखा हुआ है ना, ये दूध जो है 5000 रुपए में ले लो। शरीयत कहती नाजायज है कारोबार। ये भाई बकरी सामने मौजूद है, थन सामने मौजूद है, क्यों नाजायज? शरीयत कहती पहले दूध निकालो, निकाला हुआ दूध पेश करो, देखो इतने लीटर है, इतनी मिकदार में, अब कारोबार को। तो देखो जहां भी धोखा होने के चांसेस हैं, आप समझ रहे थे कि थन बड़े बड़े हैं और इतनी मिकदार में शायद इतने लीटर निकल जाएगा दूध, निकला नहीं और आप ऊंची कीमत तय कर चुके हैं। धोखा जहां भी होता है, शरीयत कहती है कि धोखा, धोखे के इम्कान जहां होते हैं वो कारोबार इस्लाम में नाजायज। इसी तरह से हजरात शरीयत ने कारोबार के हवाले से जो कवानीन पेश किए उसमें एक ये भी है, लड़ाई और झगड़े का सद्देबाब। शरीयत ने कई तालीमात ऐसी दी हैं कारोबार के सिलसिले में जिसका मकसद ये है कि बाय और मुश्तरी कल के रोज आपस में ना लड़ें, आपस में ना झगड़ें। उस मिसाल के तौर पर एक उसूल है, कोई भी चीज़ आप खरीदते हैं, मैंने आपसे कोई चीज़ खरीदी, अब आपसे खरीदी हुई चीज़ को मैं बेचना चाह रहा हूँ, शरीयत कहती है कि मेरे लिए ज़रूरी है कि पहले वो चीज़ मैं अपने कब्ज़े में लूँ, अपने कब्जे में लेकर दूसरों को बेचूंगा। मैं चीज मैंने आपसे खरीद ली, पैसा भी दे दिया, पर चीज आप ही के पास है और मैं उसका बिजनेस कर रहा हूं, सामने वाले को बेच रहा हूं, चीज को अपने कब्जे में लेने से पहले मैं बेच रहा हूं, शरीयत में ये नाजायज है। रियल इस्टेट में क्या होता है? हाँ, आपने किसी से जमीन खरीदी, कैसे खरीदी? सिर्फ आपने टोकन एडवांस किया और आप मुझे बेचते हैं 10 लाख का फायदा रख, मैं भी आपको सिर्फ टोकन एडवांस करता हूं और मैं सामने वाले को बेचता हूं 10 लाख का फायदा रखकर, वो भी मुझे सिर्फ टोकन एडवांस करता है। फिर वो सम क्या होता है, जमीन एक है, जायदाद एक है और इस जायदाद से 5-6 लोगों के हुकूक जुड़ जाते हैं, 5-6 लोगों के मामला जुड़ जाते हैं, किसी ने अपने कब्जे में लिया नहीं, बै पर बै होती जा रही है, वो हर कोई 10 लाख 10 लाख 10 लाख फायदा रख के बेच रहा है जबकि चीज कब्जे में आई नहीं। शरीयत कहती है कि कोई भी चीज जब तक तुम्हारे कब्जे में ना आ जाए, तुम्हारे कंट्रोल में ना आ जाए, उस वक्त तक बेच नहीं सकते। हजरत जैसे मैंने कहा
اصول بہت ہیں بزنس کے حوالے سے جو شریعت نے بتائے. کہنا یہ ہے ماضی قریب میں ہمارے شہر بینگلور میں یا ملکی سطح پر بھی کچھ کمپنیاں, عالمی سطح پر بھی ہمارے ملکی کچھ کمپنیاں, جو کچھ بھی ہوا آپ یقین کیجئے شریعت کی تعلیمات کو کلی طور پر نظر انداز کیا گیا, شریعت کی تعلیمات کو کلی طور پر نظر انداز کیا گیا, اور ہم نے اور آپ نے اس غیر ذمہ دارانہ رویے کا ثبوت دیا. ہم نے اللہ کے دیے ہوئے مال کو ایسے ہاتھوں میں دیا جن ہاتھوں میں امانت داری نہیں تھی, جن ہاتھوں میں ذمہ داری کا احساس نہیں تھا. اللہ مال کے سلسلے میں فرماتا ہے وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمْ, بے وقوفوں کو اپنا مال نہ دو, بے وقوفوں کو اپنا مال نہ دو, اس لیے کہ مال پر تمہاری زندگی کا انحصار ہے. بے وقوف کون ہے؟ اہل علم نے کہا جو مال میں ٹھیک سے تصرف کرنا نہ جانتا ہو, مال میں جو ہے تصرف کر کے مال کو ترقی دینا نہ جانتا ہو, جو صرف گوانا جانتا ہو کمانا نہ جانتا ہو, ہر ایسا شخص بے وقوف ہے. اللہ نے کہا وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمْ, سفیہوں اور بے وقوفوں کے حوالے اپنے مال مت کرو. اور آج ہم نے انویسٹمنٹ کمپنیوں کے حوالے اپنا مال کر کے غیر ذمہ دارانہ رویے کا ثبوت دیا. نتیجہ کیا؟ مال مفت دل بے رحم. اردو زبان میں کہتے ہیں مال مفت دل بے رحم, میرا پیسہ میرے ہاتھ میں رہے اس کا درد مجھے ہوتا ہے, آپ کا پیسہ اگر میرے ہاتھ میں آ جائے مجھے اس کا کوئی درد نہیں ہوتا. کیا ہوا؟ کہاں گئی ہماری دولت؟ کہاں گیا ہمارا پیسہ؟ رشوتیں دی گئیں, بڑی بڑی رشوتیں دی گئیں, غنڈوں کو کھلایا گیا, سیاستدانوں کو کھلایا گیا, لائف سٹائل اپنا چینج کیا گیا, خوب منمانی کی گئی, عیش کیا گیا, اس کے بعد کہا گیا نقصان ہو گیا. شریعت کہتی ہے کہ نقصان میں بھی شریک ہونا ہے, لہٰذا تم سب نقصان میں شریک ہو جاؤ. یہی ہوا ہمارے شہر میں. اور انسان کے اندر دیکھیے ایک چیز ہے جو ہر انسان کے اندر ہے, ہوس, ہرس, انسان کی کمزوری ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا الہاکم التکاثر, یہی تکاثر جو ہے ہر انسان کے اندر ہوتی ہے. اور مال کے سلسلے میں تو قرآن نے کہا وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, انسان مال کی محبت میں بڑا سخت واقع ہوا. یہ انویسٹمنٹ کمپنیوں والوں نے کیا کیا؟ اسی ہوس کو یوز کیا میری اور آپ کی جیب سے پیسہ نکالنے کے لیے. کیا کیا انہوں نے؟ آفرز دیے, بڑے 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 آفرز دیے, لاکھ کو 10,000 ملیں گے ماہانہ, لاکھ کو 14,000 ملیں گے ماہانہ, لاکھ کو 15,000 ملیں گے ماہانہ, لاکھ کے 8,000 انہوں نے آفرز دیے. کیسے جانتے ہیں؟ جیسے ایک شکاری پرندوں کو شکار کرنے کے لیے دانے ڈالتا ہے, اس کو کھلانا مقصد نہیں, پرندوں کو کھلانا مقصد نہیں, جب وہ کھانے کے لیے آئیں گے تو شکار کرنا مقصد ہے. ویسے ہی انہوں نے عوام کو شکار کیا ہرس و ہوس کے جال میں پھنسا کر. اور ناجائز ہونے کا ایک بہت بڑا ثبوت ایک واضح میں بتاتا ہوں. دیکھیے جو منافع کی شرح مقرر کی ہر کمپنی والے نے کیا کہتا تھا, وہ منافع کیپٹل کی بیس پہ مقرر کیا. کہا کہ اگر لاکھ آپ انویسٹ کریں گے تو 15% آپ کو ملے گا, لاکھ اگر آپ انویسٹ کریں گے 10% آپ کو منتھلی ملے گا. یعنی منافع کی جو شرح مقرر ہو رہی ہے کیپٹل کی بیس پر مقرر ہو رہی ہے, جبکہ شریعت کیا کہتی ہے منافع کی شرح منافع کی بیس پہ ہو مقرر ہونا, سمجھ رہے, کیپٹل کی بیس پہ نہیں. اگر فرض کرو کہ میں نے 1,00,000 روپے میں 10,000 کمائے ہیں تو کیپٹل کے بیس پہ ہونا چاہیے کہ 50% آپ کا 50% میرا, مثلا تو 10,000 کا 50% 5,000 ہوا, 5,000 آپ کے 5,000 میرے. انہوں نے کیا کیا؟ منافع جو ہے کیپٹل کے بیس پہ ہر کمپنی والے نے کیا. نتیجے میں کیا ہوا؟ کاروبار ہو نہ ہو کیپٹل کی بیس پہ جو منافع مقرر کر دیا گیا وہ منتھلی دینا ہی ہے, چاہے کاروبار کم ہو زیادہ ہو یا کاروبار نہ ہو دینا ہی پڑتا ہے کمپنی کو. اور دیتی رہی, جو کہ حقیقت پہ سود ہے, کاروبار کے نام پہ سود کھلاتے رہے اور سود ہم کھاتے رہے. حضرات یعنی بہت ٹھوکر ہم کھا چکے, مگر ہمیں افسوس ہوتا ہے اور ان نقلوں پہ ماتم کرنے کو جی چاہتا ہے کہ جب آج بھی کوئی کمپنی کھلتی ہے تو لوگ جا کے کیو میں کھڑے ہوتے ہیں. اتنی عبرت, ساری کمپنیاں عبرت بن گئی ہیں, اور تبھی ہم نے تبھی ہمیں عقل نہیں آئی. آج بھی کوئی کمپنی کھلتی ہے تو کیو جو ہے نظر آتی ہے. یہ مال جو آپ کے ہاتھ میں ہے آپ کا نہیں ہے,
یہ اللہ کی امانت ہے اور اس کے بارے میں باس پرس ہونے والی ہے، اس کے بارے میں سوال ہونے والا ہے. اگر دنیا میں گوائیں گے آپ، یہ دنیاوی نقصان ہے، حشر کے میدان میں سوال بھی ہونے والا ہے اس مال کے تعلق سے. سوچ لو کہ کیا جواب دو گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری شریف کی حدیث میں فرمایا، لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے، لا یبالی المرء ما اخذ من امن الحلال امن الحرام، آدمی کو کوئی پرواہ نہیں، وہ چاہے گا کہ بس مال ملے، جائز راستے سے مل رہا ہے یا ناجائز راستے سے مل رہا ہے، حلال طریقے سے مل رہا ہے حرام طریقے، کوئی پرواہ نہیں، بس مال ملنا چاہیے. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ایسے ماحول میں ہم جی رہے، ایسے حالات میں ہم جی رہے. جو غلطی ہو چکی توبہ کر لیجئے، اور نصیحت یاد رکھیے، اپنا مال اپنے ہاتھ میں رکھیے، اپنا مال اپنے ہاتھ میں رکھیے، اپنی دولت اپنے ہاتھ میں رکھیے. یہ جو لالچ دے کر آپ کی جیب سے نکلوانا چاہتے ہیں، ہوشیار رہیے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو زندگی میں اس قسم کے ہر چھوٹے بڑے دھوکے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم سے جس بھائی سے بھی ایسی شرعی مخالفتیں زندگی کے کسی بھی شعبے میں ہو رہی ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور صدق دل سے اللہ ہم کو توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.